اللهم صل على عظمة محمد على عظمة محمد اللهم صل على دعاء محمد اللهم صل على أداء محمد صل على محمد محمد اللهم صل على رتب محمد فضل محمد رتب محمد شفق محمد لسان محمد بيان محمد قران محمد احسان محمد قلب محمد جنان محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ملل محمد ملة محمد بجلة محمد سنة محمد حشمة محمد وشهبة محمد منة محمد ومنة محمد أنوسة محمد رياضة محمد إقامة محمد أمامة محمد رياضة محمد جماعة محمد ألفة محمد قلوة محمد خلوة محمد جلوة محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جمال محمد كمال محمد محمد اللهم صل على محمد ذكر محمد وفخر محمد ذكر محمد وشكر محمد صور محمد وأسر محمد إشاعة محمد وفجر محمد قدام محمد وبدر محمد وبكر محمد وعمر محمد قبل قبور محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين موظفين عظيم مخلصين موحدين بزرگو نوجوان بھائیو عزیز ساتھیو السلام علیکم اللہ عز و جل ذات لایزال بے مثال کا لا حد بلا قدر احسان اور اس احسان کی نتیجے میں اس کا شکر اور حمد ہے
कि जिस अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया, अल्लाह इस मुसलमानी के रिश्ते और नाते की बदौलत हर अमल अपने पैगंबर के तर्ज में करने की तौफीक अता फरमाई। गुज़श्ता जुमे के अंदर यही आयत तिलावत करने की सआदत अल्लाह ने नसीब फरमाई। फिर सब कदर नुस्खा بحمد الله وبتوفيق الله وبفضل الله ٹوٹے ٹوٹے کلمات اپنی طاقت و سکت کے مطابق جو پورے کوش گزار میں کیے آئے کے اندر تھا کہ جو رسول دے اسے دے وما معاکم الفتحو جس سے میرا رسول منع فرمائے اس کے دور۔ قرآن مقدس نے بڑے خوبصورت انداز میں اس آیت میں بات بتائی ہے جو رسول دے فخر آگے جواب کو اس کا یہ بنتا تھا جو رسول نہ دے جو رسول دے اسے لے لو جو نہ دے اسے نہ لو جھوٹ تو یہ بنتا تھا لیکن اللہ نے اپنے پیغمبر کے مقام کا وہ عروج بیان فرمایا ہے اس کہ ایسی بات جو اللہ کی منشا و مرضی کے خلاف ہو وہ میرے رسول کے پاس ہوتی ہے، میرا رسول اس سے ہو تو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ میرے رسول کے پاس ہو تو معلوم ہوا اللہ نے اپنے پیغمبر کو روز اول سے ان برائیوں سے ان عیوب سے نجاست پہ شام یا دوسری کسی غلاظت والا برتن ہو، اپنا
इंसान ऐसे बर्तन के अंदर कभी दूध या शहद या किसी बात चीज को डालने का मौका दे, कभी गंदे बर्तन में कोई दूध डाल अमल ना हो, इबादत के लायक कौन है?
और के बाद ताजा तैर सर के बाल से लेकर पांव की छोटी उंगली नाखून के सिरे तक अपने सारे वजूद से जो भी इबादत है वो किसके लिए की जाए। कर्म तो ला इलाहा करने की है। कुरान पढ़ कुछ मस्जिद की आदाब होती है, कुछ कुरान की आदाब होती है, शक्ल से आप और आदाब होती है, लेकिन अफसोस इबादत करो किसकी, क्योंकि इबादत हक किसका है, जिसने पैदा किया उसका हक है कि उसकी इबादत की जाए। ओ अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक, अल्लाह की जात में भी कोई शरीक नहीं, अल्लाह की सिफात में भी कोई शरीक नहीं। वो पैदा भी करने वाला है, वो परवरिश भी करने वाला है, वो रिज़्क़ भी देने वाला है। जैसे हम कहते हैं अब अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम की तमाम तारीफें किसके लिए, अल्लाह ही के लिए जो अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन, जो तमाम जहानों के पालने वाला है, तमाम जहानों वाले उसके मोहताज है, नबी भी मोहताज है, पति भी मोहताज है, फरिश्ते भी मोहताज, मोरी भी मोहताज, नारी भी मोहताज, अपनी शरीर की कोई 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 मर्द औरत सारे उसके मोहताज है। लिहाजा ओ इबादत करो तो किसकी करो, वला तुशरिकू बिही शरिया, वो अल्लाह के अंदर अल्लाह के पैगंबर ने दिया माता को रसूल, अल्लाह की करो वला तुशरिकू बिही शरिया, और मना फरमाया अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया अल्लाह के साथ किसी को शरीक, यूं ना करो भाई सरकार पे जाओ तुम्हारा बच्चा हो जाएगा, सरकार के पास जाओ तुम्हारे घर के दरवाजे खुल जाएंगे। इतना भी कहते हैं लोग तू नबी को दूर नहीं मानता, इसलिए तेरे दिल नहीं बदलते हैं, इसलिए तेरे दिलों की तब्दीली नहीं आती है। अल्लाह की कसम अल्लाह के पास पैगंबर के असहाब में दो किस्म के लोग हैं, एक वो साहब आए जो कितने गनी है, माल देती है, माल खत्म नहीं होता, कुछ ऐसे साहब आए जो सदकात और खैरात और जकात देने के मुस्तहिक है, वो देने वाले हैं। अल्लाह की कसम दोनों का अकीदा एक है, दोनों का एक है, एक जकात देने वाला है और दूसरा जकात देने वाला है। अगर कोई कहे कि जो जकात लेने वाला है वो नबी को नूर नहीं मानता था, जो देने वाला है वो नबी को नूर मानता था, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ऐसी बात नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं ये दिल के खेल को मैं अल्लाह नाता रहता हूँ, दिल कर मैं क्या भूलूंगा, फिर वहां दिनों के हेर फेर में लोगों के ऊपर ले जाता हूँ, कभी एक को दौलतमंद करता हूँ, दूसरे को फकीर कर देता हूँ, फिर उसे दौलतमंद बना देता हूँ, किसे फकीर कर देता हूँ। ये फकीर करना दौलतमंद बनाना ये इख्तियार अल्लाह का है, और ये भी इसलिए मैं अल्लाह बनाता हूँ ताकि कोई खुदाई का दावा ना करे, लोगों को पता लग जाए कि एक हाल में रहने वाला
ماحول ہے، اس کی عادتیں جو تھیں ان کو کبھی رات ہو تیرے پیر کے اوپر تو بڑھاپا بھی آتا ہے، کبھی وہ بچہ ہوا کرتا تھا اور اس کا باپ اس بندی پہ تھا، آج وہ جوان ہوا باپ فوت ہو گیا، اور رب بولتا ہے جس کے اوپر کبھی موت نہیں آتی وہ پہلے دن سے زندہ ہے، لا الہ کوئی الہ نہیں ہے، الہ وہ ہے جو زندہ ہے، بتا دیتا ہوں اس نے ساری بات بتا، میں نے ذکر ہی نہیں کیا، انہوں نے گھر کے بھائیوں کو بھی بتا دیا، اتنے بھائی آپ کے یہ کرتے ہیں اتنے وہ کرتے ہیں، یاد رکھیں شیطان کی عبادت کرنے والا بندہ کون، شیطان کی عبادت کرنے والا بندہ جب شیطان کی عبادت کرتا ہے وہ شیطان اس کی ڈیوٹیاں کرتا ہے، اس سے یہ کو یہ موکلات کے جو لوگ ہوتے ہیں تو یہ لوگ شیطان کی عبادت کرتے ہیں، تفسیر بنائے ہم سوائے والے نے اما الساحر فهو يطلب من الشیطان، جو جادوگر ہوتا ہے فهو يطلب من الشیطان ان یعینه، وہ شیطان سے مانگتا ہے شیطان جی میری امداد کر، کیا کر امداد کر، وَيَسْتَعِينُ اور اسے مدد مانگتا ہے، رُبَمَا يَحْكُمُ لَهُ کئی دفعہ اس کی عبادت کرتا ہے، وَرُبَمَا يَسْتَعِينُ لَهُ اور کئی دفعہ اس شیطان کے سجدے کرتا ہے، بدون عبادت شیطان بہت ہی کم ایسا ہوتا ہے کہ شیطان کی عبادت کے بغیر جادو تیار ہو جائے، شیطان کی عبادت کے بغیر کبھی جادو تیار، اگر شیطان کی عبادت کرنے والا ہو پہلے تو وہ پھیلتا وہ کیا ہے، جب کافر بنتا ہے تو پھر شیطان اس کی مدد کرتا ہے، وہ شیطان اس کو اطلاع دیتا ہے جس کے کتنے بھائی ہیں کتنے یہ ہیں، اور آپ کو ایک اور بات یہ بتاؤں جو موحد آدمی ہوگا تو وہی ہوا مومن ہو سکے گا، اس کے بارے میں کسی قسم کی اطلاع شیطان کی جائے گی، جس کے گھر میں یہ بتاؤ شیطان بھی نہیں دے سکتے، کیوں اللہ فرماتے ہیں کذالک جعلنا لکل نبی عدوا شیاطین الجن والانس، اسی طرح میں اللہ نے بنائے ہیں ہر نبی کے دشمن شیطان، جنوں میں سے بھی اور انسانوں میں سے بھی، بعضهم الى بعض ایک دوسرے کی طرف خبریں لے کے آتے ہیں، ایک دوسرے کی طرف اطلاعیں لے کے آتے ہیں، زخرف القول غرورا بڑی کمزور دھوکے کی باتیں کچھ کر کے، دو باتیں سچی ہوتی ہیں چار جھوٹی ملا کے للا ملا کے کچھ اس کے مشابہ بنا کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، اللہ کریم فرماتے ہیں سچی اطلاعیں دینے والا ہے تو کون ہے، پکی سچی خبریں دینے والا وہ اللہ ہے، تو عرض یہ کر رہا تھا سب سے پہلا جو اللہ کے پیغمبر نے دیا عبادت کرو تو کس کی کرو، ولا تشرکوا بھی شیئا اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ بناؤ، دوسرا اللہ کے پیغمبر نے دوسرا حکم دیا ہے اقیم الصلاۃ
उसके साथ नहीं, वो
आपके भी अल्लाह तकसीम नहीं किया करता हूँ, बल्कि मैं हुक्म ये देता हूँ
और जब गंदगी का ढेर पड़ा हुआ हो उसको नजस नहीं कहा जाता बल्कि नजस कहा जाता है। नजस को बात हो सकता है नजस हो सकता है नजस बात नहीं हो सकता। जहां जहां तक गंदगी का ढेर पड़ा हुआ हो जितना पानी उसके ऊपर डालते जाओगे गंदगी और ज्यादा फैलती जाएगी बढ़ती जाएगी। अल्लाह ने मुशरिक को नजस नहीं कहा। अल्लाह करीम फरमाते हैं कि नमन मुशरिकूना नजासुन सना जनरल मस्जिद अल हराम वक्त आमे महाला मुशरिक पर ही तो कहा है इसे मस्जिद हराम में आने की इजाजत। आज के उत्तर में तो अल्लाह में दाखला बना आज की बैठक में दाखिला क्यों अल्लाह के रसूल ने लिया ये किसने लिया अल्लाह के रसूल ने लिया है और अल्लाह फरमाती है जो मेरा रसूल दे उसे ले लो फिर अल्लाह की बात पे उमर फरमाते हैं जितने थैलों के पैसे बनते थे उसके गले में पैसे
अगर मुसलमान की बात होगा इनको पहले कहता है काटो मैं तुम्हारे पास मुसलमान काटो तुम्हारे साथ मुसलमान तेरा बर्तन के ऊपर से कैसे मान रखता है पैगंबर जैसी जात के ऊपर तेरा भरोसा नहीं जो पैगंबर सुबह ही खाता था फिर उसे पता ही नहीं होता था कि कितने दिनों तक खाता किस पैगंबर के मानने वाला उसका कलमा पढ़ने वाला رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصافح بالمشركين الله کے بعد پیغمبر نے مشرکوں کے ساتھ میل جول رکھنے سے منع فرمایا مشرکوں سے میل جول رکھنے سے منع فرمایا اور اللہ کے پیغمبر نے منع فرمایا لا عورتوں کے ساتھ نکاح نہ کرنا شادیاں نہ کرنا یوں نہ کرنا اللہ کریم فرماتے ہیں جس کے اندر بھی حکمت پوشیدہ ہے وہ کبھی کسی پیر کا دیا جلاتی ہے کبھی کسی پیر کا دیا جلاتی ہے تو ایک غم پہ راضی نہیں ہوئی وہ ایک صحابت پہ بھی راضی نہیں ہوگی لا تم کے حرم مشرکات حالانکہ اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے سورہ نور ہے سطر مبارا اللہ کا قرآن ہے اللہ کریم فرماتی ہے الزانی الى ينكح الا زانیا او مشرکا اللہ فرماتی ہے زانی کبھی نکاح نہیں کرتا مگر اس کا نکاح یا تو زانیہ سے ہوتا ہے او مشرکہ یا مشرکہ سے ہوتا ہے یعنی ایک عمل کا بدکار ہے دوسرا عقیدے کا بدکار ہے اللہ نے عمل اور عقیدے کے بدکار دونوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیا ہے مشرک ثابت سے تو نکاح کر سکتا ہے ثابت یا مشرک سے تو نکاح کر سکتی ہے لیکن ایمان والو تمہیں مشرک سے نکاح کرنے کی اجازت تم کے خود مشرکا نہ کم تک نہیں کرنا اللہ کریم فرمانے سدا یوم منا جہاں تک کہ وہ ایمان نہ لے آئے جہاں تک کہ میرے پیغمبر کے مذہبی شریعت کی حضور کے اندر داخل نہ ہو جائے تب تک وہ اپنے آپ کو پیغمبر کی شریعت کے عمل میں نہ لے آئے اس وقت تک ایماندار ایسی عورت سے نکاح نہیں کر سکتا حتا یؤمن ولعلکم مؤمنۃ خیر من مشرکۃ ولو اعجبتکم خیال کرنا ایمان والو اگر ایک لونڈی کیوں نہ ہو دوسرے کے گھروں کے اندر پانی کو جمع کرنے والی کیوں نہ ہو لوگوں کے گھروں میں برتن مانجنے والی کیوں نہ ہو لیکن مؤمن نہ تو نہیں ایمان والی ہے خیر من مشرکۃ مشرکہ عورت سے وہ گھروں میں کام کرنے والی بہتر ہے پلو کا جماعت اگر کہ تمہیں اس عورت کو تکلیف کیوں نہ لگے اس مشرکہ عورت کے پاس مال کی زیادہ کیوں نہ ہو اس مشرکہ عورت کے پاس جماعت کی زیادہ کیوں نہ ہو اس عورت کی کیوں نہ ہو خوبصورت کیوں نہ ہو اس مومنا عورت جو کالے رنگ کی ہو جو کالے رنگ کی ہو لوگوں کے گھروں میں صفائیاں کرنے والی ہو مؤمنہ تو خیر من مشرکہ دینا اس مشرکہ عورت سے وہ لونڈی بہتر بلا تم کے ہوئے مشرکین اور خیال کرنا تمہیں اللہ کے پیغمبر
की शरीयत दे रहा हूँ और फरमाता कुन रसूलो मौजूद हो रसूल तुम्हें दे दिया करना से फूट न जाए मौजूद हो मजबूती से पकड़े रखना तुम औरतों के निगरान हो तुम जिस मिसाल के निदा कर दोगे वो खामोशोगे चली जाएगी क्यों सिर्फ नाजक लोग थी तुम्हारे फैसलों की मोहताज बन चुकी है करना सर बाबा तुम्हारे ऊपर पड़ जाएगा क्योंकि मुझे मर्दों को अपनी घूमना औरतों के निगाह करने वाला मजबूरियां करने वाला अपने हाथों के अंदर छाने के बन गए हैं जब भी बन गए हैं लेकिन हजार मजबूरी करता है वो बदले है जिसके पास दौलत नहीं है लेकिन प्यार करो के पास दौलत ईमान मौजूद है दौलत ईमान वाले फकीर को निगाह दे दो मुश्किल दौलतमंद को निगाह की जा زمانے کو گالیاں دیتا ہے اور میں اللہ زمانہ ہوں زمانہ ہوں او بغلے بھن لئی لو النہار دن اور راتوں کا تبدیل کرنا میرا کام ہے میں دن بھی لاتا ہوں اور راتیں بھی اس زمانے کر تو بدل اس کی تبدیل کرنا اس کو بے آنا لے جانا کہ میں اللہ کا کام ہے اور ابن آدم زمانے کو گالیاں دیتا ہے اور مجھے تکلیف دیتا ہے Oh.
तो जब
थप्पड़ मारने लगो तो उसके चेहरे पे थप्पड़ मारने की इजाजत, चेहरे पे मारने की हमारे पास घूमते हैं जब सब नीचे करें तो बाप से पकड़ के ऊपर करते हैं जय और सब अल्लाह। ये कितने मन याद बने हैं जो मैंने देखी है, अगर सब को इकट्ठा करो तो ऊपर छह साल चुने जिस जगह के पैगंबर ने मारा अल्लाह के बाद पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाती है जिससे मैं तुम्हें मना कर दूं उससे बच जाओ, वमा अमरतुकुम बिही और जिसका मैं तुम्हें हुक्म दूं फअलू मिनहु उसके ऊपर अमल किया करो उसे किया करो तुम जितनी तुम्हारी ताकत हो तो उसके ऊपर अमल करो उसे पूरा करो। अब कोई ये कहे जनाब मैं भी तो सुबह की नमाज पढ़ने की ताकत है, ये सुस्ती है। एक दिन कोशिश कर के मस्जिद जा या घर में पढ़, अगर तू पढ़ सकता है तो इसका मतलब है ताकत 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 उस वक्त नहीं होगी जब हाथ और पांव काम नहीं हो। और किसी किस्म का कोई रुकन नमाज का अदा नहीं कर सकता, उस वक्त बड़ी अजीब बात है। लोगों को कहो इतनी आपकी ताकत तो फिर ये ताकत भी अजीब अजीब माने अपने पास से ये ताकत हर सूरत में हर बात में माँ आदा को रसूल जो रसूल आपको दे वो ले लो बाबा नहा मान हो ठंडा हो और जिससे अल्लाह के पैगंबर मना फरमाए उससे रुक जाओ तब्बा ये काम करोगे तो फिर उसके बाद अल्लाह का तब्बा अल्लाह का खौफ और डर रखो। अगर अल्लाह को अल्लाह का खौफ और डर दिल में रखोगे फिर अल्लाह के रसूल के देने दिए हुए का भी याद होगा अल्लाह के पैगंबर के ख्याल होगा। अगर दिल में अल्लाह का खौफ अल्लाह का तक्वा डर अल्लाह का न हुआ तो फिर ना रसूल के दिए हुए का प्यार है और ना रसूल के अगर बात नहीं करोगे तो फिर अल्लाह फरमाते हैं इन अल्लाह शरीफ और अहबाब अल्लाह सब अल्लाह देने वाला है अल्लाह को कभी